کیا لگ رہا ہے آپ کو پاکستان پہ پیراڈائز لیکس کا کیا اثر ہوگا؟ جی بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو پیراڈائز لیکس ہوئی ہیں اس کے اثرات لازماً ان ملکوں کے اندر ہوں گے جہاں سے متعلق یہ لوگ ہیں. مطلب پاکستان سے جو سب سے بڑا نام آیا ہے وہ سابق وزیر اعظم شوکت عزیز صاحب کا ہے, لیکن شوکت عزیز صاحب ان وزراء اعظم سے ہیں جس دن وہ وزارت عظمیٰ سے اترے تھے اگلے دن جہاز سے بیٹھ کے چلے گئے تھے, جن کے وہ نمائندے تھے انہی کے بعد واپس چلے گئے. اور دوسرا کوئی دو ایک معروف نام ہے نیازی برادران کا, این آئی سی ایل والا, اور اسی طرح کوئی کمپنیاں ہیں. ٹھیک. اور البتہ آپ ذہن میں یہ رکھیے کہ پاکستان میں جو ایک تحریک کی صورت میں یہ مہم ہو رہی ہے کہ پاکستان سے میگا کرپشن کو اریڈیکیٹ کرنا ہے, اس کو بالکل ختم کرنا ہے, کہ جو ہماری پاکستان کی رولنگ ایلیٹ ہے وہ جس قدر کرپٹ ہے, جتنا ملک کو انہوں نے نقصان پہنچایا شاید ہی کسی نے پہنچایا ہو, اور ان کے سرخیل ہیں نواز شریف صاحب, اس کے بعد جناب زرداری صاحب ہیں, اور اس کے بعد ہر پارٹی میں جو بھی لوگ ہیں وہ سب اس راستے کے اوپر ہیں.